नसीब इश्क किस्त नंबर 8। जोनी, शाम को तुम्हारे रिश्ते के लिए कुछ लोग आ रहे हैं और मैं इस बार ना नहीं सुनूंगा, ओके? और तुम इन लोगों के साथ अच्छे से बिहेव करोगी। काशान जुनैरा के रूम में आया तो वो 4 साला अशमल को ट्रेस करवा रही थी। इसने आते ही जुनैरा को मेहमानों के बारे में इत्तला दी। भाई, मैं शादी नहीं करना चाहती, पहले भी 1000 बार बता चुकी हूँ। आप प्लीज़ मुझे फ़ोर्स ना करें। मैं आपको रोज़ रोज़ मना कर कर के तंग आ गई हूँ। हमेशा से इसका नापसंदीदा मौजू लेकर इसका भाई सुबह सुबह फिर से इसके सर पर पहुँच चुका था। वो नागवारी के तासुरात दिए अशमल का हाथ पकड़ते हुए इसे ट्रेस करने में मदद करने लगी। आखिर तुम चाहती क्या हो जोनी? क्यों नहीं शादी करनी? सारी ज़िंदगी इसको ही गोद में लेकर बैठी रहोगी? वो छोटी सी अशमल को गुस्सीली नज़रों से घूरते हुए चिल्लाने लगा, जिसको देखकर बिल्कुल भी नहीं लगता था कि वो 4 साल की है, बल्कि वो बहुत छोटी सी सिर्फ 2 साल की दिखाई देती थी। हाँ, ये मेरी बेटी है और मैं इसे गोद में लेकर ही बैठूंगी। आपको क्यों इतना मसला है? क्या मैं आप पर बोझ बन गई हूँ? बोझ बनी भी हूँ तो भी मैं आपकी ज़िम्मेदारी हूँ और आपका फ़र्ज़ बनता है कि खामोशी से अपना फ़र्ज़ निभाएं। और जहाँ तक अशमल की बात है तो ये आप पर बोझ नहीं है, क्योंकि इसके सारे अखराजात मैं खुद उठाती हूँ। आपसे मैं अशमल के लिए कुछ नहीं मांगती। इसने अशमल का रुख अपनी जानिब मोड़ते हुए इसे दो बदू जवाब दिया, क्योंकि वो अक्सर काशान के गुस्से से सहम जाया करती थी। ये तुम्हारी बेटी नहीं है, बल्कि ये इस खबीस इंसान की औलाद है जो अपने फ़राइज़ अदा करने से डर कर इसे मेरे सर पर मुसल्लत कर गया है। काशान इसके रोज़ रोज़ के इनकार से तंग आ चुका था। वो जानता था कि जोनी सिर्फ इस बच्ची की वजह से ही हमेशा इनकार करती है। पिछले 4 साल से जुनैरा ने इसे अपने सीने से लगा कर रखा हुआ था। इसकी खातिर जोनी ने अपनी पढ़ाई छोड़कर इसे पालना शुरू कर दिया था। जब वो एक दिन की इसकी गोद में आई थी, मत भूलें भाई कि इसी इंसान की बीवी आपकी बहन थी, और ये जितनी इस इंसान की बेटी है इतनी ही आपकी बहन शुमाइला की भी बेटी है, जो अब इस दुनिया में नहीं है। अशमल आपके सर पर मुसल्लत नहीं है, ये मेरी बेटी है और मेरी ज़िम्मेदारी है। आप इसके लिए सख्त अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर सकते। काशान की ऊंची आवाज़ सुनकर वो जोनी की गोद में अपना चेहरा छुपाने लगी। इसके चेहरे पर डर फैल रहा था। ये लो जोनी, तुम्हारे आगे हाथ जोड़ रहा हूँ, अब मेरी जान छोड़ दो। खुदा का वास्ता है, शादी कर लो, इसको मैं संभाल लूँगा। इस बहस से इसका गुस्सा मज़ीद बढ़ता ही जा रहा था। हालांकि वो जानता था कि जोनी का इनकार ही होगा, फिर भी इसने अपनी सी कोशिश करनी चाहिए। जैसा अभी ख्याल रख रहे हैं वैसा ही रखेंगे। आपको तो अपनी बीवी की बातों के अलावा कुछ नज़र ही नहीं आता ना। अभी भी आप किसकी ज़बान बोल रहे हैं मुझे अच्छी तरह अंदाज़ा है। आप और भाभी मेरे होते हुए अशमल को एक आँख नहीं देखते, तो मेरे जाने के बाद आप इसे यतीम खाने भी छोड़ने से गरेज नहीं बरतेंगे। आखिर को मुझे 1000 बार ये मशवरा भी तो दे चुके हैं। इसका लहजा तंज से भरपूर था। वैसे भी अशमल कोई लावारिस नहीं है। मैं अशमल की माँ हूँ। इसे खुद से अलहदा करना मेरे बस की बात नहीं है। हाँ, अब अगर कोई रिश्ता आता है तो इनसे पूछिएगा कि मुझे मेरी बेटी समेत कबूल करेंगे। अगर इनका जवाब हाँ हुआ तो मैं भी हाँ कर दूँगी। अब प्लीज़ आप जा सकते हैं। अशमल आपसे खौफज़दा हो रही है। इसे अपने साथ लगाते हुए जोनी ने अपने भाई को साफ जवाब देकर इसे बाहर का रास्ता दिखाया। कोई तुम्हें इस बच्ची समेत कबूल नहीं करेगा और मैं भी अब तुम्हें इसके साथ यहाँ बर्दाश्त नहीं करूँगा। इसने उंगली उठाते हुए जोनी को वार्न किया, जो इसे कमरे से जाने का बोल रही थी। आप क्यों बर्दाश्त करेंगे? ये मेरे पापा का घर है और यहाँ मेरा भी हिस्सा है। मेरा भी इस घर पर इतना ही हक है जितना कि आपका है, इसलिए आप मुझे ये धमकी ना ही दें तो अच्छा होगा।
وہ سدا کی منہ پھٹ بالکل بھی ڈرنے والوں میں سے نہیں تھی جو اپنا حق لینے سے کتراتی۔ کاشان کو اکثر وہ کھری کھری سنا کر چپ کروا دیتی تھی، لیکن اگلے روز ہی اس کی بھابھی پھر سے اسے ڈوز دے کر واپس زنیرہ کے پاس بھیج دیتی۔ اوکے، صحیح ہے، تمہارا حق ہے یہاں، تو پھر یہاں تم ہی رہو گی، یہ نہیں۔ میں آج ہی اس کے باپ کو بلا کر اس کے حوالے کرتا ہوں۔ کاشان نے اشمل کی طرف اشارہ کرتے ہوئے دل جلانے والی مسکراہٹ کے ساتھ زنیرہ کی دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں ایسا ہونے نہیں دوں گی، اور ویسے بھی اگر وہ لے جانا چاہتا ہوتا تو اشمل کو کبھی بھی ہمیں نہ دیتا۔ اسے جواب دیتی وہ اشمل کو گود میں لیے خود اٹھ کر باہر چلی گئی، کیونکہ اب اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں آنسو جمع ہونا شروع ہو گئے تھے۔ تقریباً رات کے 8 بجے وہ گھر میں داخل ہوا تو پورا گھر سنسان پڑا ہوا تھا۔ پہلے جب بھی وہ گھر آتا تھا تو نوکروں کی چہل پہل ہوتی تھی، کوئی کسی کام کے ساتھ لگا ہوتا، کوئی کسی کام کے ساتھ، بٹ آج اس نے صبح ہی سب ملازموں کو چھٹی دے دی تھی، تو پورے گھر میں خاموشی کا راج تھا۔ اسے کچن سے کھٹ پٹ کی آواز آئی تو ایک پل کے لیے اس کے دل میں اپنی بیوی کا خیال آیا۔ کوٹ اپنے کندھے پر لٹکائے وہ چلتا ہوا کچن کی جانب آیا تو دل سیلڈ بنانے میں مصروف تھی۔ بالوں کو جوڑے میں باندھے وہ مہارت سے اپنا ہاتھ بچاتے ہوئے سیم سائز میں سب سبزیاں کاٹ رہی تھی۔ بال اوپر جوڑے کی شکل میں باندھے ہونے کی وجہ سے اس کی شفاف گردن واضح نظر آ رہی تھی، جہاں کوئی کائی بال نمی کی وجہ سے چپکا ہوا تھا۔ اس نے خود کو ڈپٹتے ہوئے اپنی نظروں کا زاویہ بدلا اور ادھر ادھر دھیان دینے لگا۔ کچن سے آتی مزیدار کھانے کی خوشبو سے اسے بھوک ستانے لگی تو وہ خاموشی سے اپنے روم کی جانب بڑھ گیا۔ اس کا آنا، وہاں کھڑا رہنا، دل کا معائنہ کرنا، دل اس سے انجان اپنے کام میں مصروف رہی۔ ابھی 5 منٹ ہی گزرے تھے، وہ فریش ہو کر واپس ڈائننگ ٹیبل پر پہنچ چکا تھا۔ دل کے کھانے کی خوشبو اسے واپس منٹوں میں بھگا لے آئی تھی۔ کچن کے ساتھ ہی باہر سامنے ڈائننگ ٹیبل تھا، جہاں وہ ہمیشہ اکیلا بیٹھ کر ہی کھانا کھاتا تھا۔ کبھی کبھار مراد وہاں آ جائے تو اسے کمپنی مل جاتی تھی۔ ابھی وہ آ کر ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ گیا اور سیل نکال کر اسکرین پر اوپر نیچے اسکرولنگ کرنے لگا۔ جلدی کھانا لگاؤ، اور کتنا انتظار کروں گا میں؟ 2 منٹ بیٹھ کر جب دل کچن سے باہر نہیں آئی تو وہ اونچی آواز میں بولا۔ اسے بولنے کے ساتھ ہی کچن سے کچھ گرنے کی آواز آئی تو دانت پیسنے لگا۔ حد ہے ویسے، اتنا بھی کوئی ڈرپوک نہ ہو کہ آواز سنتے ہی ڈر جائے۔ جگ سے پانی ڈالتے ہوئے وہ افسوس میں سر ہلانے لگا۔ اس کا اندازہ واقعی درست تھا۔ دل نے ابھی سیلڈ بنا کر رکھا تھا اور کٹنگ بورڈ دھونے کے لیے اٹھایا ہی تھا جب باہر سے امان کی آواز سن کر اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا۔ لاتی ہوں۔ تیز ہوتی دھڑکنوں کو سنبھالتے ہوئے اس نے 2 لفظوں پر مشتمل جواب دیا اور کھانا لا کر ٹیبل پر لگانے لگی۔ اس نے ڈنر میں چکن بریانی، چکن قورمہ، مٹن کڑھائی، میکرونی، سیلڈ اور ساتھ میں چپاتیاں بھی بنائی تھیں۔ اب امان کی پسند ناپسند کا اسے کوئی علم نہیں تھا، لیکن اپنی ماں کو بچانے کے لیے اسے امان کی مدد درکار تھی، اور بہت سارا کھانا بنا کر اس کے دل میں اپنی جگہ بنانے کی پہلی کوشش کی، کیونکہ اس نے ٹی وی ڈراموں میں اکثر دیکھا اور سنا کہ شوہر کے دل کا راستہ پیٹ سے ہو کر جاتا ہے۔ اسی وجہ سے اس نے اس بات کو آزمانا چاہا۔ کھانا لگاتے ہی وہ وہاں سے واپس چلی گئی تو امان ڈھکن اٹھا کر سب ڈشز چیک کرنے لگا۔ کچن میں گھستے ہی وہ برتن دھو کر سلیب صاف کرنے لگی اور انتظار کرنے لگی کب امان کھانا کھا کر اٹھے۔ اس کا انتظار 10 منٹ بعد ختم ہوا تو وہ واپس آ کر برتن سمیٹنے لگی۔ کوشش اچھی تھی، لیکن ایسے میں تمہیں ایسی حرکتوں کے بعد بھی وائف ایکسیپٹ نہیں کروں گا۔ ہاں، البتہ کھانا اچھا۔ خوشبو سے ہاتھ پونچھتے ہوئے اس نے اس ایک نظر دل کو دیکھا جو برتن اٹھا کر ٹرے میں رکھ رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہوئے امان نے اس کی پہلی امید ہی واپس ختم کر دی
اور اٹھ کر سیڑھیوں کی جانب بڑھ گیا۔ مجھے معلوم ہے کہ آپ ماموں سے غصہ ہیں اور ہونا بھی چاہیے۔ آپ کی جگہ کوئی بھی ہوتا تو وہ بھی غصہ ہوتا۔ اس نے آپ کی ماما کو مارا اور اب مجھے بھی میری ماما کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ آپ میرے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، بٹ آپ کی جگہ میں ہوتی تو میں بھی اس انسان سے ایسے ہی بدلہ لینے کی کوشش کرتی۔ میں بھی میرا طریقہ کوئی اور ہوتا، لیکن میرے اندر بھی بدلے کی آگ ہوتی۔ میں بھی اپنے ماں باپ کو انصاف دلانے کی کوشش کرتی۔ مجھے اپنی ماما کی زندگی بہت عزیز ہے، ہر کسی کو ہوتی ہے، اور میں آپ سے یہ بات چھپاؤں گی جب تک میں چھپا سکوں۔ ایسے میری ماما تو اس گھٹیا انسان سے بچ جائیں گی۔ آنکھوں میں امڑتے آنسو صاف کرتے ہوئے وہ خود سے ہی باتیں کرنے لگی اور ڈائننگ ٹیبل سے برتن اٹھا کر واپس کچن میں رکھنے لگی۔ تمہیں میں سمجھا کر آیا تھا نا کہ امان کو کچھ نہ بتانا۔ تم نے میری دھمکی کو محض دھمکی سمجھا۔ آج میں تمہاری ماں کو تمہارے سامنے جان سے ختم کر دوں گا۔ شمس نے غصے میں دھاڑتے ہوئے دل کو بازو سے پکڑا اور گھسیٹتا ہوا شاہدہ کے کمرے میں لے گیا۔ ماموں، میں نے نہیں بتایا، میں قسم کھاتی ہوں میں نے امان کو کچھ بھی نہیں بتایا۔ آپ پلیز میری ماما کو چھوڑ دیں، آپ انہیں کچھ نہیں کر سکتے، پلیز۔ وہ اس کی منتیں کرتی ہوئی اس کے ساتھ گھسیٹتی ہوئی چلی جا رہی تھی۔ تم نے ہی بتایا ہے لڑکی، ہمیں معلوم ہے۔ شمس، آج اسے اور اس کی ماں کو ہی ختم کر دو تاکہ ان کا قصہ ہی ختم ہو جائے، ورنہ ان کی وجہ سے ہماری بیٹی مشکل میں پڑ سکتی ہے۔ رضیہ بھی ان کے پیچھے چلتی ہوئی آئی اور دروازے کے پاس ہی اس نے دل کا بازو پکڑتے ہوئے کہا، صحیح کہہ رہی ہو تم رضیہ، یہ تو آستین کے سانپ نکلے۔ میں آج ہی شاہدہ کو مارتا ہوں، اس کے بعد اسے بھی ختم کر دوں گا۔ نہ رہے گا بانس، نہ بجے گی بانسری۔ سامنے ہی بستر پر شاہدہ سوئی ہوئی تھی۔ شمس خونخوار نظروں سے دل کو گھورتے ہوئے آگے بڑھا۔ نہیں ماموں، پلیز، میں آپ کے پاؤں پکڑتی ہوں، معاف کر دیں میری ماں کو، پلیز ماموں، آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ ماموں پلیز، وہ آپ کی بھی بہن ہے۔ دل رضیہ سے اپنا بازو چھڑانے کی جدوجہد میں شمس کی منتیں کیے جا رہی تھی، لیکن وہ آگے ہی بڑھ رہا تھا۔ شاہدہ سامنے اپنے بستر پر سوئی ہوئی تھی۔ شمس نے اس کے پاس جاتے ہوئے دوسرے بستر سے تکیا اٹھایا جو شادی سے پہلے دل کا تھا، تو دل زور زور سے روتے ہوئے اس کی منتیں کرنے لگی اور رضیہ سے اپنا بازو چھڑانے لگی، لیکن وہ حیران تھی کہ اس کی ماں اتنے شور میں بھی جاگ کیوں نہیں رہی۔ ماما اٹھیں، پلیز ماما اٹھیں، بچائیں خود کو، یہ آپ کو مار دے گا ماما۔ خود کو رضیہ کی قید میں پا کر وہ اپنی ماں کو آوازیں دینے لگی، لیکن ان کی آنکھ نہیں کھلی، تو شمس نے تکیا ان کے منہ پر رکھ دیا اور زور زور سے دبانے لگا۔ نہیں ماما، ماما نہیں۔ اپنی ماں کے کانپتے ہوئے پاؤں دیکھ کر وہ زور زور سے نفی میں سر ہلانے لگی اور اگلے ہی پل ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا تو پورے کمرے میں اندھیرا تھا۔ خواب دیکھتے ہوئے وہ پسینے میں شرابور ہو چکی تھی۔ رات کو وہ برتن سنبھال کر کچن کی صفائی کے بعد روم میں آئی تھی تو امان لائٹ آف کر کے سو چکا تھا۔ اس نے اپنا تکیا اٹھاتے ہوئے وہیں بیڈ کے پاس نیچے رکھا اور اپنا دوپٹہ خود پر پھیلاتے ہوئے سو گئی تھی۔ اب خواب دیکھ کر وہ ڈر کے واپس جاگی تو خود کو اسی جگہ پایا۔ ماما نہیں، میری ماما کو کچھ نہیں ہو سکتا۔ جاگتی کیفیت میں بھی اس پر خوف سوار تھا۔ امان نے اس کی آواز سنی تو آنکھیں مسلتے ہوئے اٹھ کر لیمپ آن کیا اور بیڈ سے نیچے دیکھنے لگا۔ اپنے بستر پر بیٹھی رونے میں مصروف تھی۔ کیا ہوا ہے دل، کیوں شور کر رہی ہو؟ نیند میں آنکھیں ملتے ہوئے اس نے دل کو دیکھ کر نارمل انداز میں پوچھا۔ امان، وہ میری ماں کو مار رہا تھا میرے سامنے۔ اس نے میری ماما کے منہ پر تکیا رکھا تھا اور مومانی نے مجھے پکڑ رکھا تھا۔ وہ مجھے نہیں جانے دے رہی تھی، نہیں تو میں اپنی ماما کو بچا لیتی۔ روتے ہوئے ہچکیاں لیتے وہ امان کو بتانے لگی۔ اس کی براؤن بڑی بڑی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں۔ کپ کپاتے ہوئے ہونٹوں سے وہ بامشکل الفاظ ادا کر رہی تھی۔ اس کے پورے وجود میں خوف سے کپ کپی طاری تھی۔ ادھر آؤ، کچھ نہیں ہوا دل، تم خواب دیکھ رہی تھیں۔
बुरा ख्वाब था। आ जाओ, शाबाश। हाथ आगे बढ़ाकर इसने दिल को बेड पर आने को कहा तो वो उठकर फौरन से अमान के पहलू में आ गई। कुछ नहीं हुआ दिल, परेशान न हो, बुरा ख्वाब था। मैंने कहा ना, कौन मार रहा था तुम्हारी मामा को? पागल, ऐसे कोई नहीं मार सकता किसी को। शायद दिन वाली मेरी बातें तुमने जहन पे सवार कर ली, तुम्हें इसीलिए ये ख्वाब आया है। दिल के नाजुक से वजूद को अपने बाजुओं के हसार में लेकर वो इसे प्यार से पुचकारने लगा। इस वक्त इसे डरा सहमा हुआ देखकर अमान का बदला कहीं सो चुका था। वो छोटी सी लड़की अमान के बाजुओं में आराम से समाई हुई थी। इसके सीने से लगी वो लगातार हिचकियों से रो रही थी। अमान, इसने मेरी मामा के मुंह पर तकिया रखा था। मामा के पाँव बहुत कांप रहे थे, वो सांस लेने के लिए तड़प रही थीं। मैं अपनी माँ को कैसे बचाऊं अमान, कैसे? इसकी शर्ट को मजबूती से अपने हाथों में जकड़े वह हनूस खौफ में मुब्तला थी। कुछ नहीं होता दिल, परेशान न हो, ये सिर्फ एक बुरा ख्वाब था। चुप हो जाओ, शाबाश। अमान इसके बालों पर हाथ फेरता इसे रिलैक्स करने की कोशिश कर रहा था। पता नहीं क्यों इसे दिल के वजूद को संभालते बहुत सुकून मिल रहा था। इस वक्त इसे ये छोटी सी लड़की बिल्कुल एक बच्ची लग रही थी जो किसी खौफ के ज़ेरे असर इसके सीने में छुप रही थी, और वो इसे महसूस करवा रहा था कि वो महफूज है, वो अपने मुहाफिज की पनाह में है। अमान, आप मेरी मामा को कुछ नहीं होने देंगे ना? आप इस घटिया इंसान से मेरी मामा को बचा लेंगे ना? किसी एहसास के तहत इसने सर थोड़ा सा उठाकर अमान से पूछा तो इसकी सूजी हुई सुर्ख आंखों में आस देखकर इसने गर्दन को हाँ में जंबिश दी। वो अभी कोई सख्त बात कहकर इसे मज़ीद नहीं डराना चाहता था। मैं कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हारी मामा को, डोंट वरी। अब आंखें बंद करो और सो जाओ, बुरे ख्वाब को भूल जाओ। नीचे से इसका तकिया उठाकर अमान ने बेड पर अपने तकिए के पास रखते हुए कहा तो वो अमान के तकिए पर ही सर रखे लेट गई। वैसे तुमने बीवी मनवाने में हार नहीं माननी, इसे अपने तकिए पर लेटते हुए देखकर इसने आहिस्ता आवाज़ में कहा, लेकिन दिल ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया और अमान के लेटते ही इसके सीने पर सर रखे लेट गई। लेटते हुए वो अमान की शर्ट पकड़ना नहीं भूली थी। इस हरकत पर अमान के होंठों पर गहरी मुस्कुराहट आ गई और इसने कंफर्टर खींचते हुए इस पर कर दिया। कुछ मिनटों में दिल की भारी सांसों की आवाज़ सुनकर अमान को अंदाज़ा हो गया कि वो सो चुकी है, तो इसने लाइट ऑफ कर दी और ख़ुद भी सोने की कोशिश करने लगा। जारी है।